बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं तनसीर ज़ैदी। नाज़रीन, दुनिया के सबसे बड़े 360 डिग्री वर्चुअल न्यूज़ स्टूडियोज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं। डॉलर की उड़ान में कमी और रुपए की कदर में बेहतरी, पाकिस्तान और IMF में डील, स्मोक की वजह से लाहौरियों का सांस लेना हुआ है दुश्वार। इन सब पर बात होगी इसी बुलेटिन में। और मैं हूं संदस खान। मैं हूं अरूबा खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले बात करेंगे डॉलर की कीमत की। नाज़रीन, डॉलर की कदर में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। डॉलर की कीमत में 1 रुपए 4 पैसे कमी हो गई। ताहम दिन के आगाज पर डॉलर 2 रुपए से भी ज्यादा सस्ता हो गया था, लेकिन फिर कुछ मुस्तहकम हो गया। इंटरबैंक में डॉलर कीमत 174 रुपए 20 पैसे हो चुकी है। आपको बताएं कि डॉलर की कदर में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। डॉलर कीमत में 1 रुपए 4 पैसे कमी हो गई है। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे शराज अहमद से। शराज, बताएगा डॉलर की कदर में उतार चढ़ाव के हवाले से। जी बिल्कुल, कारोबारी हफ्ते के पहले रोज इंटरबैंक मार्केट में डॉलर उतार चढ़ाव का शिकार है और ट्रेडिंग के आगाज के साथ ही हमने इंटरबैंक मार्केट में डॉलर जो है वो बहुत ज्यादा गिरावट का शिकार होते दिखाई दिया था और ये ट्रेडिंग के दौरान 2 रुपए से ज्यादा सस्ता हो गया था। लेकिन अब जो है इसकी कदर में कुछ रिकवरी आई है और इस वक्त इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 1 रुपए 4 पैसे सस्ता होने के बाद 174 रुपए 20 पैसे की सतह पर जो है वो ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस हवाले से फॉरेक्स डीलर से हमारी जब बात हुई तो उनका ये मौक़िफ़ है कि IMF से होने वाले मुज़ाकरात में काफी ज्यादा मुस्बत पेशरफ्त जो है वो नजर आ रही है और उम्मीद ये जाहिर की जा रही है कि IMF से कर्जे की जो शरह है उसमें जल्द जो है उस मद में अमाउंट मिलने का जो खदशा है वो जाहिर किया जा रहा है। और इस हवाले से डॉलर की तलब और रसद में काफी ज्यादा कमी जो है आज देखी गई है और ट्रेडिंग के आगाज के साथ ही डॉलर गिरना जो है वो शुरू हो चुका है और इस वक्त इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 174 रुपए की सतह पर ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। जी, 174 रुपए ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत शुक्रिया आपका शराज अहमद तफसीलात से आगाह करने के लिए। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहदा तय। पाकिस्तान को 1 अरब डॉलर से ज़ायद रकम जारी की जाएगी। फैसला IMF एग्जेक्टिव वोट करेगा। कर्ज की बहाली पेश की शराइत पर अमल दरामद से मशरूत होगी। IMF का एलामिया मनी लॉन्ड्रिंग, टेरर फाइनेंसिंग के खिलाफ पेशरफ्त और फैटफ प्लान पर अमल दरामद पर पाकिस्तान की तारीफ भी की गई है। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल एग्रीमेंट तय पा गया। IMF ने छठे जायजे के तहत मुज़ाकरात के बाद पाकिस्तान को अगली किस्त जारी करने की सिफारिश की है, जिसके बाद रकम जारी करने का फैसला IMF का बोर्ड करेगा। इस किस्त के इजरा से पाकिस्तान को फराहम करदा रकम मजमूई तौर पर 3 अरब 20 लाख 70 हजार डॉलर हो जाएगी। IMF का कहना है कि कर्ज प्रोग्राम की बहाली पेश की शराइत पर अमल दरामद से मशरूत होगी। करप्शन का खात्मा, हुकूमती इदारों की इस्तेदाद, गवर्नेंस में बेहतरी और शफाफियत की जरूरत है। एलामिया के मुताबिक पाकिस्तान का करंट अकाउंट खसारा बढ़ा है, रुपए की कदर में कमी आई और रवां साल GDP ग्रोथ 4% से ज्यादा रहने का इम्कान है। पाकिस्तान ने जून तक की कारकर्दगी अहदाफ बड़े मार्जिन से पूरे कर लिए। पाकिस्तान पर आलमी सतह पर बढ़ती कीमतों का असर पड़ा। फैटफ प्लान पर अमल दरामद, FBR और स्टेट बैंक की कारकर्दगी की तारीफ भी की गई है। स्टेट बैंक को खुद मुख्तार करने के बिल को सराहा गया है। नाज़रीन, को बताएं कि IMF ने कर्ज की किस्त के लिए शराइत और वार्निंग भी जारी कर दी है। IMF के जायजे में कहा गया है कि महंगाई, रुपए की गिरती कदर और FBR के महसूलात के मामलात पर मुश्किलात जारी रह सकती हैं और मौशी नमू 4% तक पहुँचने का इंतज़ार 2022 तक करना होगा। ताहम रुपए की कदर पर IMF की शराइत पर अमल दरामद जारी रखना होगा। इस पर मजीद बात करेंगे। इस्लामाबाद से होलोग्राम टेक्नोलॉजी के जरिए हमारे साथ मौजूद है इकराम होती। इकराम, बताइएगा, IMF ने शराइत भी दे दी और ये भी कह दिया है कि अगर रुपए की कदर गिरती है तो ये शराइत सख्त की जा सकती हैं। जी बिल्कुल, IMF ने एक बात पर पाकिस्तान की तारीफ की है और वो ये है कि FATF की जो शराइत हैं आप बड़े आसान तरीके से पूरी कर रहे हैं। अब FATF की शराइत के साथ आप जो IMF की शराइत पूरी कर रहे हैं, ये कहा गया है इस जायजा रिपोर्ट में कि आप इसको जुज़वी तौर पे पूरा कर रहे हैं। आपके सामने अभी मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, महंगाई है, रुपए की कदर पर दबाव है और उसके अलावा जो महसूलात आपको नहीं मिल रही, तो आपको मज़ीद अब इस्लाहात भी करना होंगी और IMF की शराइत जो हैं उनको बर वक्त पूरा करना होगा। अगर आप IMF की शराइत बर वक्त नहीं पूरा करेंगे तो मसाइल खड़े होंगे, जिस तरह के पहले के मसाइल खड़े हो गए। IMF ने इस बात की भी तारीफ की है कि पाकिस्तान ने 135 अरब रुपया जो है वो बिजली पैदा करने वाली कंपनियों को दिया है, उनके लिए मंजूरी दे दी है। उनकी जो डिस्बर्समेंट है यानी कि उनको अदायगी जो है वो अभी शुरू हो जाएगी। इस अदायगी के माहौल में और
جزوی طور پر IMF کی شرائط ماننے کے ماحول میں یہ ایک مکس ماحول ہے جس کا جائزہ لیا ہے اور بورڈ کو یہ سفارش کی ہے کہ آپ دیکھیں کہ اس معاملے پر IMF پاکستان کو فوری طور پر قرضے کی قسط جاری کر سکتا ہے یا نہیں. اب چونکہ ٹیم نے IMF کی جائزہ ٹیم نے منظوری دے دی ہے، اس کے بعد بورڈ بھی ان شرائط کے مطابق پاکستان کو قرضہ تو شاید جاری کر دے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ آپ کی جو اکانومی ہے وہ ابھی تک اصلاحات کی طلبگار ہے، ان اصلاحات کو تیز کیجئے. آپ اصلاحات کے معاملے میں اور IMF کی شرائط کے معاملے میں بالکل غفلت نہ برتیں ورنہ یہ معاملہ خراب ہو سکتا ہے. جو محصولات ہیں FBR کی اس کے معاملے میں ان کو کافی وری ہے اور ان کو تجارتی خسارہ اور جو پاکستان کا جو اخراجاتی خسارہ ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ہے، اس کے بارے میں بھی بہت ریزرویشنز ہیں. ان ریزرویشنز کو سامنے رکھ کر آپ اپنی کارکردگی کو بڑھائیے اور جب آپ کارکردگی کو بڑھائیں گے تو پاکستان کو جو قسط مل جائے گی اس سے دنیا کے دیگر جو ادارے ہیں فائنینشل ان سے بھی آپ کو بہتر امداد ملنے کی توقع ہے. جی بہت شکریہ اکرام ہوتی، آپ نے ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کیا. ہولوگرام ٹیکنالوجی کے ذریعے ہمارے ساتھ لاہور اسٹوڈیوز میں موجود تھے. ناظرین آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ مہنگائی سے پریشان عوام کے لیے ایک اور بری خبر سامنے آ گئی ہے. بجلی 5 روپے فی یونٹ مہنگی ہونے کا امکان. سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی کی قیمتیں بڑھانے کی درخواست کر دی. نیپرا 30 نومبر کو باقاعدہ سماعت کرے گا. عوام ہوشیار خبردار، بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے لیے ہو جاؤ تیار. سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے لیے نیپرا کو درخواست دے دی. سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی کی جانب سے نیپرا کو دی گئی درخواست میں بجلی کی قیمت میں 4 روپے 75 پیسے اضافے کی استدعا کی گئی ہے. قیمت میں اضافے کی درخواست اکتوبر کے ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کی گئی ہے جس پر نیپرا 30 نومبر کو سماعت کرے گا. نیپرا کو دی گئی درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ اکتوبر میں کل 11 ارب 29 کروڑ یونٹ بجلی پیدا ہوئی اور تقسیم کار کمپنیوں کو 10 ارب 98 کروڑ یونٹ بجلی فروخت ہوئی. اضافے کی درخواست کے الیکٹرک کے علاوہ تمام بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے لیے ہے. دوسری جانب کے الیکٹرک نے بھی نیپرا کو فی یونٹ بجلی 29 پیسے مہنگی کرنے کی درخواست کی ہے جس کی سماعت 2 دسمبر کو ہوگی. ناظرین آگے بڑھتے ہوئے آپ کو اہم خبر دیں کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا مبینہ آڈیو سامنے آنے پر رد عمل. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے مبینہ آڈیو کی تردید کر دی. ثاقب نثار نے کہا کہ انہوں نے ابھی آڈیو سنی ہے، یہ ایک من گھڑت آڈیو ہے. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے مزید کہا کہ مارکیٹ میں اس طرح کی چیزیں ان کے خلاف لائی جا رہی ہیں لیکن اللہ دیکھ رہا ہے. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے مبینہ آڈیو سامنے آنے پر رد عمل کا اظہار کیا. انہوں نے مبینہ آڈیو کی تردید بھی کر دی ہے. ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے ابھی آڈیو سنی ہے، یہ ایک من گھڑت آڈیو ہے. تو دوسری جانب قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی مبینہ آڈیو لیک ہونے سے متعلق ٹویٹ. لکھا کہ آڈیو کلپ سے پتہ چلتا ہے کہ کیسے نواز شریف اور مریم نواز کو نشانہ بنایا گیا. نواز شریف اور مریم نواز کو سیاسی عمل سے دور رکھنے کے لیے اسکیم بنائی گئی. اب وقت آ گیا ہے کہ غلطیوں کو درست کیا جائے. قوم انصاف کی منتظر ہے. قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کہتے ہیں کہ نواز شریف اور مریم نواز کو سیاست سے دور رکھنے کے لیے اسکیم بنائی گئی. اب وقت آ گیا ہے کہ غلطیوں کو درست کیا جائے. قوم انصاف کی منتظر ہے. لانگ مارچ کی تاریخ کیا ہوگی؟ پی ٹی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کے اجلاس میں آج اپوزیشن رہنما سر جوڑ کر بیٹھیں گے. لانگ مارچ کی تاریخ اور وقت سے متعلق تجاویز تیار کی جائیں گی. پی ٹی ایم کا کل سربراہی اجلاس بھی ہوگا. اجلاس کی صدارت مولانا فضل الرحمان کریں گے. اسی بارے ہم مزید تفصیلات جانیں گے حسین احمد سے. حسین، پی ٹی ایم کا کل ہونے والے سربراہی اجلاس کے متعلق بتائے گا. جی دیکھیں، پی ڈی ایم کا جو سربراہی اجلاس ہے وہ کل ہونے جا رہا ہے، لیکن اس سے پہلے آج پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اہم اجلاس آج اسلام آباد میں ہونے جا رہا ہے. اور اجلاس پاکستان مسلم لیگ نون کی جو یہاں پر آفس ہے سیکریٹریٹ اسلام آباد میں، اس میں ہوگا. لانگ مارچ کب اور 30 تاریخ کو ہوگا، اسٹیئرنگ کمیٹی جو ہے وہ اجلاس میں تاریخ اور وقت سے متعلق تجاویز جو ہے وہ تیار کرے گی. لانگ مارچ کی تاریخ کی تجاویز اور آئندہ کی حکمت عملی کے لیے پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس آج 1 بجے ہوگا. اور اسٹیئرنگ کمیٹی اجلاس میں تحریک کی آئندہ حکمت عملی پر مشاورت اور تجاویز جو ہے وہ مرتب کرے گی. جبکہ کل 23 نومبر کو مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس ہوگا اور سربراہی اجلاس میں تمام جماعتوں کے سربراہان جو ہے وہ کل شریک ہوں گے. لیکن آج اس سے قبل پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس دن 1 بجے جو ہے وہ چک شہزاد میں ہوگا. جی بہت شکریہ حسین تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے.
اور ابھی بلیٹن میں وقت ہوا ہے بریک کا. آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ. ہیوسٹن میں کراچی کی حبیب یونیورسٹی کے لیے فنڈ ریزنگ کی تقریب کا انعقاد ہوا جس میں 1 گھنٹے کے اندر $4 لاکھ کے عطیات جمع ہو گئے. یونیورسٹی کے صدر واصف رضوی نے حبیب یونیورسٹی کے بارے میں پریزنٹیشن دی اور پاکستان میں اعلیٰ تعلیم کی صورتحال پر روشنی ڈالی. خرم شہزاد رپورٹ کر رہے ہیں. ہیوسٹن میں کراچی کی حبیب یونیورسٹی کے لیے فنڈ ریزنگ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں 1 گھنٹے میں $4 لاکھ کے عطیات جمع کر لیے گئے. حبیب یونیورسٹی جدید تقاضوں سے ہم آہنگ معیاری تعلیم کی فراہمی کے باعث سمندر پار پاکستانیوں کی توجہ کا مرکز بن گئی جس کے لیے پاکستانی امریکن کمیونٹی نے دل کھول کر عطیات دیے. اس موقع پر حبیب یونیورسٹی کے صدر واصف رضوی نے حبیب یونیورسٹی کے بارے میں پریزنٹیشن دی اور پاکستان میں اعلیٰ تعلیم کی صورتحال پر روشنی ڈالی. So Pakistan is those 2 green boxes, which is basically a steep drop. So it's perhaps the least complicated aspect of national development and how they correlate well with higher education. معروف پاکستانی امریکن بزنس ٹائکون شوکت دھنانی کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ وطن عزیز میں اعلیٰ تعلیم کے حصول کو سہل بنانے کے لیے سمندر پار پاکستانیوں کی مالی معاونت اہم کردار ادا کر سکتی ہے. دس از ٹو سپورٹ ہائر ایجوکیشن. پاکستان میں لوگ بہت ساری کازز سپورٹ کرتے ہیں لیکن ہائر ایجوکیشن کو سپورٹ کرنے کے لیے یہ پہلی کاز ہے. یہاں پہ اس وقت 550 سے زیادہ لوگ موجود ہیں. ہم سمجھ رہے تھے کہ 300 لوگ ہوں گے لیکن بہت زیادہ سپورٹ مل رہی ہے ہیوسٹن سے اور ہم کوشش کریں گے کہ ہائر ایجوکیشن کو سپورٹ کریں یہاں سے ہیوسٹن سے کیونکہ اسی طرح ہم سوسائٹی کو چینج کر سکتے ہیں, پاکستان کے لوگوں کی تقدیر بدل سکتے ہیں. استقبالیہ کمیٹی کے سربراہ ممتاز ماہر نفسیات ڈاکٹر عاصم کا کہنا تھا کہ سمندر پار پاکستانی اعلیٰ تعلیم کی سہولتوں کے فروغ میں مالی معاونت کر کے ملک کی قسمت بدل سکتے ہیں. Overseas Pakistanis ہیں, they are here and they can support higher education in Pakistan, especially Habib University in Karachi, because they can first and foremost financially they can support, and we are doing a lot for the scholarships. People are signing up for the scholarships for the students in Karachi. ممتاز مزاح نگار انور مقصود نے اپنے مزاح سے تقریب کے شرکا کو ہنسنے پر مجبور کر دیا. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں دال اور گوشت سے مہنگی تعلیم ہے. کیا شوق کی باتوں کی تحریر ہوئی مشکل, تھے جمع قلم کاغذ پر کچھ نہ لکھا جاتا. چین کے علاوہ تقریباً سارے ملک دیکھ چکا ہوں. چین اس لیے نہیں گیا کہ چین خود پاکستان آ گیا. اے لیول, او لیول اور ٹیوشن نے امیروں کو غریب کر دیا. اے لیول اور او لیول اور ٹیوشنز نے امیروں کو غریب کر دیا ہے. امیر گھرانے کے بچوں کے لیے سانس لینے سے زیادہ ٹیوشن ضروری ہے. ان کے بغیر وہ زندہ نہیں رہ سکتے. دوران تقریب شرکا نے دل کھول کر عطیات دیے اور آئندہ بھی یونیورسٹی کی مالی معاونت کے لیے اپنے تعاون کا یقین دلایا. خرم شہزاد, 92 نیوز, ہیوسٹن. اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملنے کی خوشی میں تحریک انصاف جرمنی کے صدر حبیب الرحمان قاضی اور فاروق بٹ کی جانب سے ڈارمسٹڈ میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا جس میں تحریک انصاف جرمنی کے کارکنوں نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ عمران خان روز اول سے ہی بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کے حامی تھے. انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں سے کیا ہوا اپنا دیرینہ وعدہ وفا کر دیا. اصغر مرزا کی رپورٹ. وزیر اعظم عمران خان کا اوورسیز پاکستانیوں سے کیا گیا دیرینہ وعدہ پورا کر کے انہوں نے نہ صرف 90 لاکھ لوگوں کے دل جیتے ہیں, وہیں پر یہ بھی ثابت کر دیا کہ عمران خان روز اول سے ہی اوورسیز پاکستانیوں کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں. اس خوشی کو یادگار بنانے کے لیے تحریک انصاف جرمنی کے صدر حبیب الرحمان قاضی کی جانب سے پارٹی کارکنان کے اعزاز میں ڈارمسٹڈ میں ایک عشائیے کا اہتمام کیا جس میں فرینکفرٹ, آفن باغ اور ہانوور سے تحریک انصاف
इंसाफ के कारकुनों और पार्टी रहनुमाओं ने शिरकत की। इस मौके पर सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ जर्मनी फारूक बट, अजीज शेरवानी, जावेद इकबाल कादरी और दीगर ने अपने ख्यालात का इजहार किया। सदर तहरीक इंसाफ जर्मनी हबीबुर रहमान काजी ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक मिलने पर तमाम शुरका को मुबारकबाद पेश की और कहा कि इमरान खान ने ये बिल पास करके ये साबित कर दिया कि उनकी जमात ही 90 लाख ओवरसीज पाकिस्तानियों की नुमाइंदा जमात है। अजीज शेरवानी जो गुज़िश्ता 2 दहाइयों से तहरीक इंसाफ के लिए जर्मनी में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे थे, उनका कहना था कि बैरून मुल्क आबाद पाकिस्तानियों को बहुत से मसाइल का सामना है। अब ये जिम्मेदारी जर्मनी में नौ मुंतखब क़यादत की है कि इन मसाइल को कैसे इक़्तिदार में बैठे लोगों तक पहुँचाते हैं। आखिर में फारूक बट ने तमाम कारकुनों का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए दुआएं की, जिसके बाद कारकुनान की तवाज़ो रवायती खानों से की गई। असगर मिर्जा, 92 न्यूज़, डॉर्मस्टेड, जर्मनी। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में पीटीआई इंसाफ डॉक्टर फोरम के अहदेदारों ने दीगर साथियों के हमरा पार्टी को खैरबाद कहते हुए अवामी नेशनल पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली। उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क कौम को संगीन मसाइल से दो चार कर दिया। तब्दीली का नारा नाकाम हो चुका है। उमैर अली की रिपोर्ट। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में इंसाफ डॉक्टर्स फोरम के सदर डॉक्टर जमीर हसन ने दीगर अहदेदारों डॉक्टर हयात खान, डॉक्टर फिरोज शाह, डॉक्टर आरिफ और डॉक्टर तनवीर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि वजीर आजम इमरान खान की कारकर्दगी से मायूस हो चुके हैं। पीटीआई ने तब्दीली का नारा लगाया जो कि पूरा नहीं हुआ, बल्कि मुल्क संगीन मसाइल से दो चार हो चुका है और वजीर आजम इमरान खान आवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो चुके हैं। उनका मजीद कहना था कि वो अवामी नेशनल पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं और बादशाह खान के नजरियात पर अमल करते हुए खुदाई खिदमतगार के तौर पर काम करेंगे और सियासी अमूर अंजाम देंगे। इमरान खान साहब जब हुकूमत में नहीं थे तो उनकी तकारीर और आवाम से किए गए वादों से इंतहाई मुतासर था, इसलिए हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हामी और वर्कर रहा। मगर दोस्तों, पिछले 3 सालों से हमने देखा कि इमरान खान का कोई वादा वफा न हो सका, बल्कि हुकूमत में आकर इमरान खान ने तमाम वो काम किए जिस पर वो कभी तनकीद किया करते थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अवामी नेशनल पार्टी सऊदी अरब के सदर डॉक्टर सैयद मुजम्मिल शाह का कहना था कि इंसाफ डॉक्टर्स फोरम के अरकान को एएनपी में शमूलियत पर खुशामदीद कहते हैं। एएनपी ने पख्तून कौम की नुमाइंदगी के अलावा मुल्क की दीगर अकाइयों के हुकूक के लिए आवाज बुलंद की और मुल्क को आइन के मुताबिक चलाने और जमहूरियत को मजबूत बनाने में किरदार अदा किया। बादशाह खान बाबा से लेकर वली खान बाबा तक और आज असफंदियार वली खान साहब की सोच तक देखा जाए तो मुल्क की सियासत में इन जैसी दुरानदेश क़यादत किसी को मुयस्सर नहीं है, जो अमन और सलामती के अलावा एक ऐसे विजन की अक्कासी करते हैं जो आदल इंसाफ और अमन और सलामती को फ़रोग़ देती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से ज़हूर खान लाला, गौहर अली खान और हबीब यूनुस समेत दीगर ने इज़हार ख्याल किया। उमैर अली, 92 न्यूज़, सऊदी अरब, रियाद। पंजाब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेड ने दुबई में इंटरनेशनल बिजनेस कॉन्फ्रेंस का कामयाब इनेकाद किया। कॉन्फ्रेंस में पंजाब हुकूमत की नुमाइंदगी वजीर बराए इंडस्ट्री एंड कॉमर्स मियां असलम इकबाल ने की। तकरीब में यूएई में पाकिस्तानी सफीर पंजाब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेड की सीईओ डॉक्टर आरिफा इकबाल, सूबाई वजीर फाइनेंस हाशिम जवाबख्त, हाउसिंग मिनिस्टर पंजाब असद खोखर समेत आलमी समाकारों और पाकिस्तानी कम्युनिटी ने बड़ी तादाद में शिरकत की। सैयद मुदस्सिर खुशनूद की रिपोर्ट में मज़ीद तफसीलात देखिए। एक्सपो 2020 में पाकिस्तानी पवेलियन आए रोज कामयाबियों के झंडे गाड़ रहा है और इसमें नवंबर माह पंजाब के नाम के तौर पर मनाया जा रहा है। पाकिस्तान इस वक्त गैर मुल्की सरमायाकारों की तवज्जो का मरकज बना हुआ है। पंजाब में सरमायाकारी के हवाले से दुबई में शानदार बिजनेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया, जिसमें गैर मुल्की सरमायाकारों समेत पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी की सरकर्दा शख्सियात ने शिरकत की। बिजनेस कॉन्फ्रेंस में मियां असलम इकबाल और पंजाब हुकूमत के नुमाइंदों ने शुरका को पाकिस्तान खास तौर पर पंजाब में सरमायाकारी के हवाले से ब्रीफिंग दी। कॉन्फ्रेंस की कामयाबी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि तकरीब में तकरीबन $2 अरब के मुआहिदों के MOUs पर दस्तखत किए गए। वजीर बराए इंडस्ट्री एंड कॉमर्स मियां असलम इकबाल का कहना था कि $2 अरब के मुआहिदे पंजाब हुकूमत पर गैर मुल्की सरमायाकारों के एतमाद का इजहार है, जिनको पाकिस्तान में सरमायाकारी पर तहफ्फुज़ात हैं। हुकूमत उनको दूर करेगी। UAE में पाकिस्तानी सफीर और दीगर का कहना था कि पाकिस्तानी पवेलियन ने दुनिया में पाकिस्तान का मज़बत तासुर उजागर करने में अहम किरदार अदा किया। दुबई एक्सपो 2020 के अंदर
ہم نے بھی اپنی پروڈکٹ کو شوکیس کیا ہے پچھلے 1 مہینے سے پنجاب میں اسپیشلی، اور اس کے اندر ہمیں بڑی خطرخواہ کامیابی ملی ہے. تقریباً کوئی 20 سے زیادہ MOU ہم نے سائن کیے ہیں، اسپیشلی کنسٹرکشن انڈسٹری کے اندر بھی، منرل کے بھی، اور اسپیشلی اکنامک زون کے اندر. تقریباً کوئی 2 بلین کے قریب کے MOUs، $2 بلین کے MOUs آج سائن کیے گئے ہیں. اس میں میجر پارٹ جو ہے وہ کنسٹرکشن کا ہے، دین اسپیشلی اکنامک زون کے اندر انڈسٹریز کا ہے، اور پھر اس کے بعد مائنز اینڈ منرل کا ہے. 6 MOU سائن کیے ہیں اور $1.6 بلین کے ہیں. اور پرائم منسٹر عمران خان کا گورنمنٹ میں آنے کے بعد سب سے پہلا انیشیٹو بھی یہی تھا، روڈا کو پروموٹ کرنا. اور آج میرا خیال ہے میری گورنمنٹ کا جو خواب تھا شرمندہ تعبیر ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ. آئی تھنک جس طرح سے ہم چاہ رہے تھے کہ پوسٹ کووڈ دنیا جس طرح بند ہو گئی تھی، اس کے بعد جب کک سٹارٹ ہوا ہے تو انشاءاللہ پنجاب جو ہے وہ اس میں بڑی بہتر پیش رفت ہو رہی ہے. انویسٹر فیسیلیٹیشن سیل، تو انویسٹرز پہ تو خاص فوکس ہے، ان کے NOCs پہ. پھر ایک 0 ٹائم ٹو سٹارٹ بھی کر دیا. جو پروونشل NOCs ہیں وہ ہم نے پرمیشن لے رہے ہیں گورنمنٹ سے کہ ان کو وہ شروع کر دیں، بعد میں اس کی جو چیزیں ہوں گی لوازمات پورے ہوتے رہیں. ہم نے ایکسپو پہ ایک مہینہ ایک ریجن کو، ایک پروونس کو ایلوکیٹ کیا ہوا ہے. تو دے ہیڈ لاٹ آف اچیومنٹس. اور آج والا وی ور ویٹنگ فار دس اینڈ وی ور لوکنگ فارورڈ ٹو. اور میرے لیے خاص طور پہ آج کا ایونٹ بہت امپورٹنٹ تھا. A large number of MOUs they were signed، اور وہ اوورسیز پاکستانی کے ساتھ بھی ہوئے، نان پاکستانی کے ساتھ بھی ہوئے. اور آئی تھنک we are on the right track. انٹرنیشنل بزنس کانفرنس میں وزیر فائنانس پنجاب ہاشم جواں باغ، ہاؤسنگ منسٹر اسد کھوکر نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی. مختلف نوعیت کے 17 MOUs پر میاں اسلم اقبال کی موجودگی میں دستخط کیے گئے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود، 92 نیوز، دبئی، متحدہ عرب امارات. متحدہ عرب امارات کے ایک مشہور فیس بک فوڈیز گروپ کی جانب سے اپنے سالانہ ڈنر کا اہتمام کیا گیا. فیملی ایونٹ میں ممبران کو گفٹس بھی دیے گئے. دلکش تقریب کا احوال سید مدثر خوشنود کی اس رپورٹ میں دیکھیے. امارات کے معروف فیس بک فوڈیز گروپ کی جانب سے سالانہ ڈنر کا اہتمام کیا گیا. اس ایونٹ میں مختلف ریسٹورنٹ کی طرف سے سوال و جواب کا سیشنز اور گیمز بھی کرائے گئے، جس میں شرکاء کو مختلف فوڈز، واؤچرز اور گفٹ ہیمپرز جیتنے کا موقع ملا. تقریب کی مہمان خصوصی نامور فلم ایکٹریس ماڈل آمنہ کریم تھیں. تقریب کے میزبان شارق ربانی کے ساتھ ایڈمن ٹیم میں اقرا شارق، عروج محمد رضوی، تانی سلمان رضوی، سید غضنفر علی موجود تھے. اس موقع پر پاکستان سوشل سینٹر شارجہ کے ڈائریکٹر فراز احمد صدیقی نے بھی خصوصی شرکت کی. فوڈیز پر لوگوں کو ارد گرد کے مشہور کھانے پینے کی جگہوں کے بارے میں معلومات فراہم کی جاتی ہیں. اس تقریب میں بھی شرکاء کو مزے مزے کے کھانوں اور ان کو تیار کرنے والوں کے حوالے سے آگاہی دی گئی. سید مدثر خوشنود، متحدہ عرب امارات. ترکی کے شہر برسا میں صدر رجب طیب اردوان کی AK پارٹی کے زیر اہتمام ٹریننگ پروگرام کی افتتاحی تقریب ہوئی، جس میں پاک ترک دوستی کے چیئرمین رکن پارلیمنٹ علی شاہین نے خصوصی شرکت کی. برسا کے اتا ترک کانگریس اینڈ کلچرل سینٹر میں ہونے والی اس تقریب کا نعرہ علم اور تجربے کو ایک جگہ جمع کرنا تھا. پارٹی پالیسی کے مطابق ایسی تقریبات کا مقصد سے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچانا تھا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ترک پارلیمنٹیرین چیئرمین پاک ترک دوستی چیئرمین علی شاہین کا کہنا تھا AK پارٹی کے ہیڈ کوارٹر R&D اور ایجوکیشن پریزیڈنسی کے ذریعے 81 صوبوں میں ایسی معلوماتی تقریبات کا انعقاد کیا گیا ہے. تربیتی پروگرامز میں ملک کی نامور شخصیات، مختلف شعبہ زندگی کے ماہرین کو جمع کیا گیا، جو شرکاء کو اپنے تجربات سے آگاہ کریں گے. ایسی تقریبات میں نوجوانوں نے بھرپور شرکت کی اور ماہرین سے سوالات کے ذریعے معلومات حاصل کی. آخر میں انہوں نے غازی انتاب پیپلز ایسوسی ایشن کے اراکین کے وفد اور صدر بلال سے ملاقات کی اور پروگرام میں شریک مہمانوں کا شکریہ ادا کیا. ناصرین، سرگودھا میں مزیدار کینو پک کر تیار ہونے کے قریب پہنچ گیا، لیکن مہنگائی کا اثر اس فصل پر بھی اپنے اثرات چھوڑ رہا ہے. اس سال فصل کی کیا صورتحال رہی، بتائیں گے اسرت منیر اپنی رپورٹ میں. مٹھاس اور ذائقے میں بے مثال، ملکی اور غیر ملکی سطح پر پسند کیا جانے والا سرگودھا کا کینو سب سے پیلا ہو کر پکنے کے قریب پہنچ چکا ہے. چائنا، ملیشیا، سنگاپور، روس سمیت دیگر ممالک میں ایکسپورٹ ہونے والے اس خوش ذائقہ پھل سے اربوں روپے کا زر مبادلہ کمایا جاتا ہے. گزشتہ سال بھی 4,68,000 ٹن کینو ایکسپورٹ ہوا، مگر اس سال کم پیداوار اور مارکیٹ میں بیوپاروں کا بڑھتا ہوا کردار کسان کے لیے پریشانی کا باعث بن رہا ہے. کسانوں کا کہنا ہے
है कि महंगाई के बायस बागात को स्प्रे और खाद की मतलूबा मिकदार नहीं दे सके, जो मियार और मिकदार में कमी की वजह बन रही है। फसल तकरीबन तैयार हो चुकी है लेकिन अभी तक गाह कोई नहीं है, तो हुकूमत को चाहिए कि इसमें कोई मदद करे अपने मुल्क के लिए, क्योंकि काफ़ी पैसा जो है ना बाहर से एक्सपोर्ट जो होता है किनो उसका आता है। अगर ये भी ना आया तो मुल्क तो वैसे ही तबाह हो गया है और तबाह हो जाएगा। दूसरी तरफ किसानों की तंजीम हुकूमत से मिलने वाली सब्सिडी को काश्तकारों के साथ मजाक करार दे रही है। जो किन्नों की रिक्वायरमेंट है खादों की, बीजों की, स्प्रे की, वो महंगाई की वजह से हम उसको नहीं दे रहे। उसकी क्वालिटी बनती है, उस पर खादों का और स्प्रे का जो उसकी डिमांड है उसको दी जाए। तो महंगाई इतनी ज़्यादा है उसकी और खादों के रेट इतने ज़्यादा हो गए हैं, और फिर खादों के रेट के अलावा खादें शॉर्टेज हैं। किसानों का कहना है कि महंगाई की हालिया लहर ने अखराजात में होशरुबा इजाफा कर दिया। हुकूमत किन्नों की एक्सपोर्ट बढ़ाने और किसानों के रिलीफ के लिए फौरी इक़दाम उठाए। कैमरामैन रशीद राना के साथ असजद मुनीर, 92 न्यूज़, सरगोदा। और अभी बुलेटिन में वक्त हुआ ब्रेक का। आप रहिए 92 न्यूज़ यूके के साथ।